बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल और गुड इवनिंग, और जहाँ जहाँ सब वहाँ सब का सलाम। हम और आपके साथ साथ यानी आमने सामने होने का वक्त हो चुका है, क्योंकि इसी दिन और इसी दिन की शाम यानी कि थर्सडे की शाम हम और आप मिलते हैं 10 PM पर। हाँ, और यही दिन और यही दिन, हाँ, यही शाम हमारी आपकी मुलाकात की होती है हमेशा हमेशा शो टीम ऑफ टू में लाइव ऑन फेसबुक। बहुत मज़े मज़े की बातें, और जो चल रहा है उस पर भी बातें की जाएंगी, जो चल चुका है उस पर भी बातें करेंगे, जो चलने वाला है उस पर भी बातें करेंगे, यानी कि सारी ही बातें करेंगे हम। तो बहुत अच्छा वक्त गुजरेगा हमारा और आपका, और हम यानी कि हम आपके दोस्त, आपके होस्ट, आपसे प्यार करने वाले, आपको चाहने वाले, और शो टीम ऑफ टू टी टॉक के प्रोड्यूसर्स शहला जाफरी और अहमद जाफरी। द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपके लिए ये खूबसूरत सा सेगमेंट लेकर आते हैं। और क्यों खूबसूरत सा सेगमेंट है? क्योंकि अहमद एंड शहला जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू, आपको बुलाते हैं चाय पे। जी बिल्कुल, आप और हम चाय पे इकट्ठे होते हैं। तो आइए चाय के कप के साथ देखते हैं आज क्या क्या बातें होती हैं। लेकिन बातें बहुत सारी होंगी, लेकिन उससे पहले अहमद भी कुछ आपसे बातचीत तो करें। जी अहमद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब, गुड इवनिंग एंड ऑफ कोर्स गुड मॉर्निंग फॉर माय ओवरसीज व्यूअर्स एंड लिसनर्स। कैसे हैं आप लोग सब? इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक होंगे। यही दुआएं, यही तमन्नाएं लेकर के हम हाजिर होते हैं आपके सामने। बहुत शुक्रिया आपके टेक्स्ट मैसेजेस और ईमेल्स का, आपके फ़ोन कॉल्स का। सो नाइस ऑफ यू। आप इस वक्त देख रहे हैं शो टीम ऑफ टू टी टॉक। जनाब, टी टॉक पे हम और आप इस वक्त मौजूद हैं ऑन एयर, एंड वर्ल्ड इज़ कनेक्टेड टू अस थ्रू आवर स्टूडियो। और कुछ लोगों ने हमें ज्वाइन कर लिया है जनाब, मैं अभी उनका नाम भी लूँगा, बताऊँगा भी आप लोगों को। और इंशाअल्लाह ताला इसी तरह से आपकी दुआओं के साथ साथ चलते रहेंगे। हमारी बेशुमार दुआएं आप लोगों के साथ हैं, हमेशा रहेंगी इंशाअल्लाह। आज के इस प्रोग्राम को एज यूजुअल शाला ही ने तरतीब दिया है। देखते हैं कि क्या क्या टॉपिक्स दिख रहे हैं, क्या क्या बातें आपसे करेंगी। आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे स्टूडियोज का नंबर है 647-273-2393। एवरी थर्सडे को हम ठीक 10 बजे आपकी खिदमत में हाजिर हो जाते हैं, और ईस्टर्न टाइम, और इसी तरह से सैटरडेज को सुबह 11 बजे हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। और वो है जनाब टी टॉक लेकर के। इसी तरह से हफ्ते में 2 दिन आपसे हमारी बातचीत रहती है, और पूरे हफ्ते वो फ़ोन कॉल्स और ईमेल्स और टेक्स्ट के ऊपर बातचीत रहती है। बहुत बहुत शुक्रिया हौसला अफजाई का। जनाब, मौसम के बारे में तो आपको शहला बता देंगी, लेकिन मैं बता दूंगा आज का दिन बड़ा सुहाना था। इट वॉज वेरी विंडी, बट स्टिल द टेम्परेचर वॉज वेरी बेयरेबल। और ये बंदा समझेगा कि जनाब ये हल्का फुल्का मौसम है तो बस ऐसे निकल जाए सर्दी को, गर्मियों के कपड़े पहन के नहीं। यू स्टिल हैव टू बंडल अप योरसेल्फ, प्रोटेक्ट योरसेल्फ। और उसके अलावा कोविड के बारे में भी बात होगी। वेरी सीरियस, यू गॉट टू बी वेरी सीरियस। जो साइंटिस्ट हैं हमारे, जिस तरह से हमारे जितने भी रिसर्चर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं, जो वो हमें एडवाइस जिस तरह से कर रहे हैं, वी शुड फॉलो देम प्लीज़। मेरी ये रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है। एक से एक वेरिएंट्स आ रहे हैं, देखिए आप कि उनकी जो वो है सीवियरिटी कितनी ज़्यादा है, और वो कितने ज़्यादा डेंजरस है, और वो कितनी तेज़ी से फैल सकते हैं। आप ये देखिए कि वो बीट कर रहे हैं प्रीवियस जो कुछ भी था, डेल्टा जो था उसको बीट किया इसने। जो क्या नाम है इस वेरिएंट्स का, इस ओमिक्रॉन जो है। आई मीन यू नो, अब आगे अल्लाह ताला जानता है भीतर के क्या आने वाला है, क्या होगा। लेकिन अल्लाह ताला से इल्तिजा है कि इस चीज़ को ख़त्म कर दे इस दुनिया से। और जिस तरह से मेहनत की जा रही है, अब तो क्योंकि काफ़ी तहकीक हो चुकी है, काफ़ी रिसर्च हो चुकी है, तो इसको काबू पाना जो है
جیسا کہ سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں کہ زیادہ مشکل نہیں ہے اور انشاءاللہ قابو پا لیا جائے گا. لیکن اسی طرح سے جو ہے ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے, وہ اس طرح سے کہ ہم اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں, ہم دوسروں کو بھی پروٹیکٹ کرتے رہیں گے. ہاتھ دھوئیں, ماسک پہنیں, ڈسٹینس رکھیں. کتنی آسان چیزیں یہ سب, ان کو ہمیں اڈاپٹ کرنا چاہیے, لائف سٹائل کو چینج کرنا چاہیے تاکہ ہم سب ایک دوسرے کا ساتھ دے سکیں اور ایک ہیلتھی انوائرمنٹ, ہیلتھی ورلڈ ہمارے لیے ہو. ٹھیک ہے نا؟ تو چلیں شیلا, کیا کہتی ہیں آپ؟ جی بالکل, میں تو بہت کچھ کہتی ہوں, بہت کچھ جناب کہنے جا رہی ہوں. جی. اور بالکل ہمارے ساتھ لوگ جڑ چکے ہیں. احمد, پہلے آپ بتا دیجئے کہ کون کون ہمارے ساتھ جناب ہمارے ساتھ مظہر اے مونگا صاحب آ جی, چکے welcome. ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ گڈ ایوننگ میرے دوستوں. گڈ ایوننگ. بالکل, آپ ہمارے بہت پیارے دوست ہیں ڈاکٹر صاحب, مونگا صاحب, سو نائس آف یو. جی. اور اسی طرح سے طارق راشد خان صاحب آ چکے ہیں. ہاں, ویری نائس, ویری نائس. نیلوفر نسیم صاحبہ کہہ رہی ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج سے اب سے تھوڑی دیر کے بعد پاکستان سے کنیکٹ ہو جائیں گے جناب ہم لوگ, اور ہماری جو ریپرزینٹیٹیو ہے پاکستان میں آپ کو پاکستان کی تازہ تازہ خبریں سنائیں گی, اچھی اچھی خبریں سنائیں گی, مزہ آئے گا آپ لوگوں کو. جی, بہت ہی اچھے پروجیکٹس جو پاکستان میں شروع ہوئے ہیں, وہ تمام انفارمیشن ہمیں نیلوفر نسیم صاحبہ نے دی, جو کہ ہماری رپورٹر ہیں, یعنی کہ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک کے رپورٹر ہیں فرام کراچی پاکستان. اور انشاءاللہ آج بھی ان سے ملاقات ہوگی اور بات ہوگی. اچھا, موسم کے بارے میں انہوں نے کہا کہ شہلا آپ کو بتائیں گی. احمد, میں تو میں نے بتا دیا کہ ونڈی ہے اور ٹیمپریچر بھی بڑا مائل سا ہے, اور ونڈ نے آج کافی ڈسٹربنس کی ہے, اور اس ونڈ کی وجہ سے کیا ہوا ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. لیکن اس وقت جو ٹیمپریچر ہے وہ, یعنی ہم یہ شو کنڈکٹ کرتے ہیں آپ کے لیے کینیڈا اونٹیریو کی سٹی برامپٹن سے, اور یہاں پر ٹیمپریچر ہو رہا ہے 8 ڈگری, یعنی کہ یہ بہت ہی زبردست اس سیزن, اس وقت کے لحاظ سے, اس منتھ کے لحاظ سے, اس منتھ کے اس ویک کے لحاظ سے بہت اچھا ویدر ہے. اور ہیومیڈیٹی 52% ہے, موسٹلی کلیئر. لیکن یہ کہ ونڈ جو ہے, دیکھیں ہمیشہ ویسٹ کی ونڈ جو ہوتی ہے نا احمد, وہ بہت تیز ہوتی ہے اور بہت زیادہ اڑانے والی ہوتی ہے. اور تو اس طرح سے, لیکن رات کو ہمارا ٹیمپریچر جو ہے نا وہ 0 پہ پہنچ جائے گا, پھر بھی ناٹ بیڈ. اور صبح کے وقت جسٹ 1 ڈگری ٹیمپریچر, لیکن اس کے ساتھ فل سن بھی ہم کو نظر آئے گا. یعنی کہ شیلا اللہ نہ کرے کہ ہمارا ٹیمپریچر 0 پہ پہنچ جائے. ہمارا کم آن شیلا پلیز. آپ نے سنا نہیں ہے, میں نے بتایا کہ برامپٹن کا ٹیمپریچر بتا رہے ہیں, اور برامپٹن ہمارا ہے اور ہمارا یہی ٹیمپریچر ہوگا. ٹھیک ہے, میں سمجھ گیا تھا جس ازرائے مذاق, کیونکہ ایک جملہ آپ نے کہا نا تو وہ بہرحال اچھی بات ہے. اچھا, ہمارا ٹیمپریچر کیا ہونا چاہیے, کیا جو بھی ہے وہ صحیح ہے. نہیں, اب آپ نے کہا کوئی بات نہیں, ڈونٹ وری اور جناب, تو کل بھی ایک اچھا دن ہمارے حوالے ہوگا قدرت کی طرف سے. اور لیکن یہ کہ کل جو کچھ کرنا ہو کر لیجئے, تاکہ سنو فال سیٹرڈے کو ہے اور آپ کو اس میں جانا ڈرائیو نہ کرنا ہو, کم سے کم کرنا ہو. اپنا دھیان رکھیں. وی لو یو. شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک آپ کو بہت پیار سے یہ چائے پہ بلاتے ہیں, اور آپ چائے پہ جب آتے ہیں تو چائے کے کپ کے ساتھ ضرور آیا کریں. جی احمد, سب ٹھیک ہے اور سب ٹھیک ہے؟ Everything is perfect. اچھا ہاں, ہم ونڈ کے حوالے سے بات کر رہے تھے, تو دیکھیے کیا کیا ونڈ نے. میرا خیال ہے کہ ونڈ نہیں کیا, سی این ٹاور میں ایک گلاس, جی جو ہے وہ سی این ٹاور کا, میں نے کہا کہ یہ جو لوگ گھر سے نہیں نکلے آج اور ان کو کل نکلنا ہے, یا جنہوں نے آج نیوز نہیں سنی ان کو پتہ نہیں چلا. ہاں, تو اس میں سے فرام ایلیویٹر شافٹ گلاس از مسنگ, ٹوٹا ہوا پیس اس میں سے مسنگ ہے. اور یہ ہاف وے بلڈنگ کے میں ہوا ہے, یعنی درمیان میں ہوا ہے. لیکن پھر بھی جو بلڈنگز اس کے اراؤنڈ میں ہیں, وہ کہتے ہیں, کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ اس سے نیچی ہی ہیں, جو جس فلور تک. میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ کوئی اتنا خاص وہ نہیں ہوا, لیکن اسی ہوا نے
کینٹکی امریکہ میں کیا کچھ نہیں وہ کیا. ٹورنیڈو تھا. Wind, it's a wind, it's a tornado. لیکن کافی اور بھی کچھ ہوا کہ لائٹس چلی گئیں جب ہمارا پچھلے 2-3 دنوں میں یہ سب بھی بہت چلتا رہا. لیکن تمام جو اراؤنڈ میں جو بلڈنگ ہے سی این ٹاور کی ان سب کو بند کر دیا گیا اور سیفٹی کے لحاظ سے ایسا کوئی حادثہ نہیں ہوا, کوئی ہرٹ نہیں ہوا, وچ از امیزنگ احمد. کیونکہ دیکھیے کہ لوگ تو وہاں ہر وقت چلتے رہتے ہیں. ہمارا بیٹا اطہر جعفری وہیں رہتے ہیں, پاس میں رہتے ہیں, اور جب بھی ہم جاتے ہیں تو ہم یہی دیکھتے ہیں کہ وہاں رونق رہتی ہے. اور لیکن اللہ جس کو بچائے, جس طرح بچائے, اللہ کے ہاتھ میں ہے سب کچھ. بالکل بالکل. تو جناب یہ ونڈ کی کہانی میں نے آپ کو سنا دی شروع میں. صحیح کی نا؟ بالکل اچھا کیا. ہاں اویئرنیس ہے. میں نے کہا ہوا جو لوگ وہاں جا رہے ہیں, اکثر لوگ جاتے ہیں وہاں پر سیر و تفریح کے لیے, ان کے لیے بھی ایک نالج ہے کہ کم از کم وہ جو ہے احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور نہ جائیں تو بہت بہتر اس علاقے میں. ہاں بالکل. سی این ٹاور بھی جو ہے وہ بھی کلوز ہے آف کورس. اور جناب ہنستے مسکراتے زبیر کھوکر صاحب آ چکے ہیں. ویلکم ٹو دی ایور گرین کپل آف ٹیم آف ٹو. زبیر صاحب سو نائس آف یو. آپ بھی ہم سے مل چکے ہیں, جڑ چکے ہیں. سو نائس, اپریشیٹ دیٹ. جی بالکل. اچھا چائے کا سپ لیا جائے تاکہ ذرا موڈ میں آئے ہم بات کرنے کے. اور آپ بھی لے لیجئے, اتنی دیر میں ایک گھٹ تو لے ہی سکتے ہیں. بالکل بالکل بالکل. احمد آپ کچھ لائے آج؟ میں کیا لایا ہوں؟ میں تو جیسے کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں میں آپ کو لے آیا ہوں اسٹوڈیو میں. لیکن اس کے علاوہ ریئل اسٹیٹ میں آج باتیں کروں گا اچھی سی, آپ لوگوں کو بتاؤں گا اچھی سی. اس لیے میں نے پیک کہہ دیا کہ still very good. Real estate is fantastic. Jump into, get, آپ کو کیا کہوں میں, انویسٹمنٹ میں حصہ لینا ہے اور آپ نے اپ گریڈ کرنا ہے, ڈاؤن گریڈ کرنا ہے, whatever it is. Interest rate plays the key role and look at that. Still there. So اس سے فائدہ اٹھائیں, بھرپور فائدہ اٹھائیں. اور اس کے علاوہ جو ہے میں بتاؤں آپ کو کہ جناب پاکستان کی میں بڑی اچھی بات بتانا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ بہت زمانے سے کیا ہو رہا تھا کہ گوادر کے علاقے میں جو ماہی گیر تھے, جو ہمارے فشریز, وہ بیچارے ایک ان کے کچھ بڑے جائز مطالبات تھے جو کہ پریویس گورنمنٹ نے کسی نے کبھی دھیان نہیں دیا. اور اس میں جو ہے بڑے بڑے ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں جو وہ بھی انٹروین کرتے ہیں اپنے مفاد کی خاطر. ان غریبوں کو وہ پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. عمران خان صاحب نے باقاعدہ ان کے جو انہوں نے مطالبات رکھے اور احتجاج کیا, اس پہ انہوں نے غور کیا اور ان کے بے شمار مطالبات کو جو کہ جائز ہے میں نے سنے ایک سے ایک, اب لمبی چوڑی لسٹ ہو جائے گی, لیکن بیسیکلی ان کا بھی حق بنتا ہے کہ جائے ان کی لیونگ جو ہے وہ صرف کس پہ ہے. آف کورس ان کی لیونگ جو ہے فشریز پہ ہے. اور جب یہ جاتے ہیں تو وہاں بڑے بڑے ٹرالرز جو تھے وہ نہ صرف یہ کہ انوائرمنٹ کو خراب کرتے ہیں بلکہ ان کے حق پہ ڈاکہ بھی ڈالتے ہیں وہ لوگ. تو ان پہ پابندیاں اور اسی طرح کی بہت سی چیزیں جو کہ جب طوفان آندھی آ جاتا ہے تو گورنمنٹ کا فرض ہوتا ہے کہ ان کی مدد کی جائے بھرپور طریقے سے. نیٹس ہوتے ہیں, ان کے بورڈز ہوتی ہیں, بہت کچھ ہوتا ہے. اور اپنی جان جوکھوں پہ ڈال کے آپ دیکھیں ہم بڑے مزے سے جناب لابسٹر کھا رہے ہیں, شمپس کھا رہے ہیں, فش کھا رہے ہیں طرح طرح کی. یہ سب کیا ہے؟ یہ طوفان میں یہ جاتے ہیں اور یہ اپنے جان جوکھوں پہ ڈال کر کے یہ بیچارے لاتے ہیں. ان کا رزق ہے, یہ ان کی روزی ہے, ان کو بھی مدد کی ضرورت ہوتی ہے. اور خان صاحب نے بہت اچھا کیا کہ ان کے مطالبات کو مانا. آئی کنگریچولیٹ دا گورنمنٹ خان صاحب کہ وہ ان کے دل میں ان غریبوں کے لیے جو درد ہے نا وہ واقعی. دیکھیے پینڈیمک شروع ہوا, سب کہہ رہے ہیں لاک ڈاؤن, دس گائے ڈڈنٹ ڈو اٹ. آج ورلڈ میں اس کی ایگزامپل ہے. سو دس گائے از ڈوئنگ ریئلی گڈ. اب یہ الگ بات ہے کہ پالیٹکس میں جو اپوزیشنز ہیں وہ اننیسسریلی ان کو بادر کر رہے ہیں, ان کے خلاف طرح طرح کے الزامات ہیں. نو, ہی از ڈوئنگ دا بیسٹ فار پاکستان اینڈ آئی وش آل دی بیسٹ فار آور پاکستان اینڈ فار آور کینیڈا. وی لیو ہیئر. یہاں پر بھی یہ سب کچھ ہے, پینڈیمک ہے, مہنگائی ہے, سب کچھ ہے. گورنمنٹ اپنا کام کر رہی ہے, فیڈرل گورنمنٹس اپنے کام کر رہے ہیں, پروونشلز اپنے کام کر رہے ہیں. اور میں بتا رہا ہوں کہ دیکھیے یہ ہم لوگ یہاں بھی بڑے مشکلات میں اس وقت ہیں, لیکن
یہ تھوڑی ہم کہیں گے کہ یہ خراب ہے وہ خراب ہے اور ہر چیز کو خام خواہ کے لیے بلیم دینا. نو اٹس اے گلوبل ایشو. جو مہنگائی ہے, جو انفلیشن ریٹس ہیں, جس طرح سے جو کچھ بھی ہو رہا ہے, یہ سب اٹس اے گلوبل ایشو. ہم سب کو مل کر کے دیکھیے کووڈ ایک کے بعد ایک کچھ نہ کچھ ویریئنٹس آ رہے ہیں, تو یہ بہت مشکلات کا وقت ہے اس وقت پوری دنیا میں. تو ہم سب کو چاہیے پوری دنیا میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں, ایک دوسرے کی مدد کریں. غریب ممالک کی امیر ممالک مدد کریں, اور غریب ممالک جو ہے وہ اپنے آپ مدد کریں. بہت طریقوں سے مدد کر سکتے ہیں, اور اپوزیشنس کو اننیسیسریلی غلط باتیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے. حکومت کا ساتھ دیں تاکہ وہ حکومتیں چل سکیں جو اس وقت مشکلات میں ہیں. دیٹس آل آئی وانٹ ٹو سے. تھینک یو. جی جی احمد, آج تو کافی باتیں کر لی آپ نے شروع میں. بالکل بالکل, باتوں سے باتیں نکلتی ہیں. اچھا بالکل وہی, بس باتوں سے باتیں نکلتی چلی گئی. آپ خاموش رہی, میں بولتا رہا. نہیں, آپ سامنا کر رہے تھے لوگوں کا, تو میں کیسے بول دیتی. بالکل, آپ جب آمنے سامنے ہوتا ہے تو ٹھیک ہے, ورنہ اکثر آپ سامنے ہوتی ہیں, میں بولتا رہتا ہوں. میں اپنی چائے پیتی رہی, مجھے مزہ آ رہا تھا. ٹی ٹاک میں موجود ہیں ہم احمد انشاءاللہ جعفری, دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو نے آپ کو چائے پہ بلایا ہے, تو کیوں نہ چائے پہ بہت ساری باتیں کی جائے. اچھا, پہلے ہم کووڈ کے بارے میں, اس پینڈیمک کے بارے میں بات کریں, اور کچھ ایسی باتیں ہیں جو کہ نمبر بڑھ گئے, سب کچھ ہو گیا, ہو رہا ہے. ٹورانٹو فارماسسٹ quit his job because of safety. Been working 7 years with that pharmacy, Shoppers Drug Mart کے ساتھ وہ کام کر رہے تھے. اچھا. اور جب ان کی اس فارمیسی کی لوکیشن پہ انہوں نے کووڈ ٹیسٹنگ شروع ہوئی, اچھا, تو انہوں نے کہا کہ میں نہیں کرنا چاہتا, لیکن اس فارمیسی نے ان کو پریشر ڈالا کہ ان کو یہ کام کرنا ہوگا. جو بھی ان کے درمیان ہوا, لیکن انہوں نے پریشر, کہتے ہیں کہ میرے پر شاپرز ڈرگ مارٹ نے پریشر ڈالا اور کہ وہ یہ کریں سمپٹومیٹک کورونا وائرس ٹیسٹ. یعنی جو لوگ فیل کر رہے تھے کہ شاید ان کو کووڈ تو نہیں ہو گیا, وہ لوگ وہاں پر آ کے نا ٹیسٹ کرتے ہیں. اچھا احمد, میں ایک بات یہ کہہ رہی ہوں, فرمائیے, کہ دیکھیں ان کی جو فیلنگز تھی نا, ایک جب میں نے یہ سنا تھا کہ شاپرز ڈرگ مارٹ جو ہے یا فارمیسی جو ہے, جو بھی فارمیسی ہے, وہاں پر جو ہے وہ کووڈ ٹیسٹ الاؤ کر رہے ہیں, آپ جائیں اور ٹیسٹ کرا لیں. تو مجھے بھی یہ ڈر لگا کہ دیکھیں جہاں پر کووڈ ٹیسٹ ہوتے تھے, ڈیزگنیٹڈ ایریا ہوتے تھے جو وہاں انہوں نے بنایا ہوتا تھا, صرف وہاں پر وہی لوگوں کا ٹریفک ہوتا تھا, ہے نا. لیکن ڈرگ مارٹ میں تو دیکھیے کہ تمام لوگ آتے جاتے ہیں, کوئی بھی فارمیسی ہو, اٹس اوپن ڈورز. لوگ ضرورت کی چیزیں لینے بھی جاتے ہیں, لوگ پرسکرپشن لینے بھی جاتے ہیں, ہاں, اور بزرگ بھی جاتے ہیں. وہ تو ٹھیک ہے کہ کہیں بھی آپ جائیں گے تو یہ ہوگا کہ نو یو ڈونٹ نو ہوز کیرنگ واٹ. لیکن کیا میں کہہ رہی ہوں کہ جو لوگ سمپٹومیٹک ہیں وہ اسپیشلی وہاں جا رہے ہیں, اور وہاں وہ مجھے نہیں پتا ان کا کیا انتظام ہے, آؤٹ سائڈ ہے یا کوئی انہوں نے ڈور, کوئی اور ڈور سے ان کی انٹرنس ہے. لیکن میرے ذہن میں یہ آیا تھا کہ مجھے کچھ چیزیں ضرورت کی لینی تھی وہاں سے, شیمپو لینا تھا اور کچھ فیس کریم, فیس واش, یہ سب چیزیں میں لینے جا رہی تھی بیٹی کے لیے. تو مجھے ایک دم سے خیال آیا کہ آج میں نے یہ سنا ہے کہ ڈرگ سٹورز میں, فارمیسیز میں یہ ٹیسٹ ہو رہا ہے, اور جہاں میں جا رہی تھی اس لوکیشن کو ان لوگوں نے کہا کہ یہاں پر بھی ہو رہا ہے. تو آئی گاٹ ریئلی اسکیئرڈ. تو میں ان کو بلیم نہیں کرتی, ٹھیک ہے ان کی جاب تھی یہ, لیکن دیکھیے شالا میں آپ سے ایک بات کروں گا. اس سے پہلے میں بتاؤں کہ بینا رضوی صاحبہ نے ہمیں جوائن کر دیا اور کہہ رہی ہے السلام علیکم. وعلیکم السلام, جیتی رہے, تمہارا برکاتہ. بہت بہت شکریہ, بہت پیاری جوائن کیا, اور اپنے دوستوں کو بھی بتائیے کہ ہمیں جوائن کریں, اور ہمارے یوٹیوب چینل کو جب آپ دیکھیں تو اس کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا, ٹھیک ہے نا. شو ٹیم آف ٹو ہمارا یوٹیوب چینل ہے, اور اس پہ جائیے آپ, اور ٹی ٹاک دیکھیے, ورک ہمارے ایکسرسائز دیکھیے, سب جو ایوری تھنگ یو کین سی دیئر. بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کا. ہاں, میں ایک بتا رہا تھا آپ سے, کیا بات چل رہی تھی جناب, کہ یہ جی جناب یہ جو کوئٹ کیا انہوں نے 7 ایئر سے وہ فارمیسی میں کام کر رہے تھے. آپ کو بات, ہاں, فیکٹ از کہ اب جیسے کاپ ہیں, ان کی جاب ہے, ٹھیک ہے. اب پتہ چلا کہ جنہیں فلاں جگہ ڈرگز ہیں اور وہاں گنز ہیں اور وہاں پر ڈاکو ہیں یا کچھ بھی ہے, اب وہ کہیں جی پریشر ہے, میں تو نہیں جاؤں گا. پتا تو نہیں نا اس کو کہاں کیا چیز ہے. دس گائے آئی ریئلی اپوز کہ بھی اس کو ان کو کوئٹ نہیں کرنا چاہیے تھا.
pressure, he has a job, he should take कुछ that kind safety of precautions तो होंगे no, he should have taken this pressure because he's appointed for these kind of things. He is appointed for those kind You're of right. things. तो फिर अब देखिए ना, एक प्रोफेशनल है, वो निकल गया वहां से, एक दूसरे प्रोफेशनल को हायर करने में, एक दूसरे जो इदारे हैं उनके देखिए, उनके भी आप देखिए कि वो वनरेबल होते हैं, उनको जो है करना है, तो फिर दे आर वनरेबल टू, किसी को ट्रेन करना, फिर उसको लाना, फिर उसको सब कुछ, आप इससे से क्विट कर जाए, कम ऑन, दिस इज नॉट गुड। इस वक्त जरूरत है। इसी तरह से एक और खबर हमने देखी थी कि बहुत सारी नर्सों ने प्रेशर में आके क्विट कर दिया। ठीक है, मैं काफी हद तक उनसे इत्तेफाक करूंगा, क्योंकि कंटिन्यूअस 24 आवर्स एंड दे वर देयर, और फिर बहरहाल फिर भी एक जो है उनके लिए सॉफ्ट कॉर्नर है, लेकिन मैं कहता हूं कि उनको भी क्विट नहीं करना चाहिए था, हिम्मत से, उनकी जॉब है ये, उनको काम, भाई वर्क प्रेशर था मानता हूं मैं, लेकिन इदारों को भी यहाँ पर चाहिए कि उसको किसी तरह से सॉल्व करते, उनकी आवर्स को कम करते, शिफ्ट्स बढ़ाते, औरों को हायर करते। तो ये देयर आर मेनी थिंग्स, क्योंकि इस तरह के प्रोफेशनल्स को ट्रेन करना, उनको जॉब देना, इट्स नॉट अ जोक, इट्स रियली यू नो, तो किसी और को फिर नए सिरे से हायर करके ट्रेन करना जो है, इट्स टफ। तो दोनों तरफ से इसको देखना चाहिए और इन चीज़ों को बड़े अच्छे तरीके से रिजॉल्व करना चाहिए चीज़ों को, और एक दूसरे को सुनना चाहिए, सिंपल एज दैट। अच्छा, लेकिन मैं ये जानना चाहती हूँ कि कैसे टेस्ट होता है, क्या होता है, अगर कोई जानता है कि भाई ये किसी फार्मेसी में जो है सिम्टोमेटिक लोग जो है वहां जाते हैं, टेस्ट कराते हैं, तो क्या उनका तरीकाकार है, वो जो मुझे पता नहीं है और मैं फाइंड आउट नहीं कर सकी, क्योंकि जब मुझे ये पता चला था तो इट वाज अ वेरी लिटिल टाइम लेफ्ट टू ज्वाइन यू, है ना। वो ये कहते हैं कि लोग आते हैं फिर वहां पर खांसते हैं, वो स्केर्ड हो गए। नहीं तो लेकिन जो आते हैं उनके ऊपर मास्क होना चाहिए, रिस्ट्रिक्शंस होनी चाहिए। नहीं, जिस वक्त वो टेस्ट करते हैं तो मास्क उतरता है ना। हाँ, लेकिन देखिए कि ये कंसर्न है, लेकिन इस बात पे मैं आई सल्यूट तमाम जो हमारी मेडिकल टीम इस वक्त खिदमत कर रही है लोगों की। क्या बात है, देखें अहमद, कि उनको पता है कि वो बीमार पड़ सकते हैं और फिर भी बोले, लेकिन आपको पता है कि WHO ने कहा है कि कितने बेचारे जो डॉक्टर्स नर्सेज अपनी जान की बाजी भी हार चुके हैं बेचारे। रियली इट्स अमेजिंग। तो आई डोंट नो, 2 साल, हमें 2 साल हो रहे हैं ना इस चीज को, पूरे 2 साल हो गए, लेकिन अभी तक हम सिस्टम नहीं बना सके। और अब देखिए कि एक नया वेरिएंट आ गया, ओमिक्रॉन आ गया है, और वो ये कह रहे हैं कि सिर्फ आ ही नहीं गया है, उसने बहुत ज्यादा हमला कर दिया है, टुक ओवर ऑल दोस जो भी वेरिएंट थे। तो अब इसका मतलब है कि हमने सीखा नहीं उससे, है ना। नहीं सीखा नहीं, लेकिन ये है कि बड़ी तेजी से उसके ऊपर भी काम हो रहा है। हाँ। और जैसे कह रहे हैं बूस्टर शॉट्स हैं, ये है, वी मस्ट लिसन, मैंने जैसे शुरू में कहा कि प्रोफेशनल्स को वी शुड गो फॉर दोस। हाँ, तो ये था, मैंने कहा कि आप लोगों से ये शेयर किया जाए, आप लोग क्या कहते हैं, उस फार्मासिस्ट ने सही किया या उस फार्मासिस्ट को ये नहीं करना चाहिए। अच्छा, मैंने एक और खबर सुनी, वो भी मैं शेयर करना चाहता हूँ मैं जी। ये सब मालूमात आप लोगों के लिए शायद आपके कानों से ना गुजरी हो, बहरहाल हम आपको बता रहे हैं कि फाइजर के लिए ये है कि आपको 3rd शॉट भी लेना है। आई एम नॉट श्योर, लेकिन मैंने ये खबर सुनी और आप भी इसके लिए बताइए मुझे अगर ये गलत है बात, लेकिन कह रहे हैं कि 3rd जरूरी है, उसके बाद बूस्टर शॉट लें। लेकिन उसके अलावा मॉडर्ना वगैरह जो है उसके लिए कहा जा रहा है कि यस, ट्रू इनफ एंड यू जस्ट टेक अ बूस्टर शॉट। आई एम नॉट श्योर, आई जस्ट हर्ड टुडे एंड आई वांट टू मेक श्योर and I just wanted to pass it down to you guys. अगर ये सही है तो सही है, नहीं अगर गलत है तो I'm sorry about that. अब देखिए एक और बात मैं आपसे कर रही हूँ, बात हम कोविड के लिए कर रहे हैं लेकिन हम दूसरी जगहों से आ रहे हैं। 149 कल तक की ये खबर थी कि 149 स्कूल्स इन ओंटारियो जो थे ना वो बंद हुए थे कोविड की वजह से, हुए हैं इस साल अभी तक। और लास्ट ईयर सेम टाइम 18 स्कूल बंद हुए थे। Right. इतना बड़ा डिफरेंस आ गया क्योंकि ये जो ओमिक्रॉन जो है ना, नहीं इसका स्प्रेड होने में कहते हैं कि उससे कहीं ज्यादा स्प्रेड होता है, इसका जल्दी स्प्रेड होता है। अपना ख्याल रखें, वी लव यू, बस। अच्छा, दूसरी चीज ये कहते हैं कि सिर्फ लोग ये कहते हैं कि वैक्सीन, अहमद आप बात कर रहे थे ना वैक्सीन,
ویکسین کہہ رہے ہیں ڈاکٹرز یہ کہ صرف ویکسین لگا کے آپ یہ اطمینان نہ کر لیں کہ بس اب تو سب صحیح ہو گیا. ہاں صحیح بات ہے. ویکسین کے ساتھ آپ کو بہت سارے کام بھی کرنے ہیں. یس احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہے. ساری احتیاطی تدابیر کرنی ہے جس میں دیکھیے ویکسینیشن جو ہے وہ وائرس کو سلو نہیں کرے گا. کیوں؟ اس وقت کرے گا جب آپ احتیاطیں, جیسا کہ احمد آپ کہہ رہے تھے, ڈسٹنس رکھنا ہے, ماسک جو ہے اچھا ٹائٹ ماسک پہننا ہے, آئسولیٹ کریں اپنے آپ کو, یعنی کوشش یہ کریں کہ آپ بلا ضرورت نہ جائیں آئیں, اور پھر اس کے بعد نو گیدرنگز, مطلب گیدرنگ جو ہے نا وہ چھوٹی سے چھوٹی رکھیں. ورچوئل از دا بیسٹ. مشکل ہوتا ہے, مشکل ہے, پلان ہو گیا ہے, آرڈر ہو گیا ہے, فوڈ آرڈر ہو گیا ہے, ہر چیز ہو جاتی ہے نا, تو مشکل تو ہوتا ہے, لیکن جان سے زیادہ کچھ نہیں ہے. کچھ نہیں, صحیح تو بات. وہ لوگ یہی کہتے ہیں کہ صرف آپ ویکسین لگوائیں. فرسٹ آپ کا کام ہونا چاہیے ویکسین لگانا, اس کے بعد آپ نے ماسک کو اپنا دوست بنا لینا, اپنا ڈریس بنا لینا پرماننٹ, لیکن وہ فٹ اینڈ ٹائٹ ماسک ہونا چاہیے, اور اکارڈنگلی جیسے جو سیف ہے. اس کے بعد ڈسٹنس کا خیال رکھیں, دوسرے سے بات کریں تو بہت قریب ہو کے بات نہ کریں, اور آئسولیٹ کریں اپنے آپ کو جتنا کر سکتے ہیں. ایک مبارکباد دینا چاہتا ہوں آئی پی سی ایس جو سینئرز گروپ ہے, اور ان کا ایک ڈنر تھا کل, سالانہ ڈنر تھا, بڑا سکسیسفل رہا, اور بونی کرامبی بھی آئی تھی, جناب جو مسیساگا کی میئر ہیں, اس کے ساتھ بھی اور بھی ڈگنیٹریز تھے, کافی سینئرز تھے, جونیئرز تھے وہاں پر. اور بہت مبارک ہو آپ سب کو جناب آئی پی سی ایس گروپ کے کو, جس میں کہ جو ہے انور وہ ہے طارق صاحب ہیں, انور صاحب ہیں, حامد صاحب ہیں, اس طرح سے احمد صاحب ہیں. یہ سب لوگ جو ہیں اس کے جنہوں کرتا دھرتا ہے, یو نو دے آر دی ڈائریکٹر, سی اوز اینڈ ایوری بڈی. سو ان لوگوں کے بڑے اچھے اچھے کام ہیں ماشاء اللہ. یہ جو ہے لوگوں کو دیتے بھی ہیں, مطلب جو ہے جس طرح سے فوڈ ڈرائیو بھی ہے ان لوگوں کی طرف سے, اور بڑا اچھا ڈنر تھا, اور اٹ واز اے ویری گڈ گیدرنگ, اور بڑا مزہ آیا. تھینک یو ویری ونس اگین, کنگریچولیشنس ٹو یو آل گائز. تھینک یو, کیپ اپ دا گڈ ورک. اچھا ہم چلتے ہیں اپنی آئی ڈی اسٹیشن آئی ڈی کے پاس کی طرف. جب واپس آئیں گے نا میں بڑے مزے کی بات بتانے والی ہوں, پہلے میں نے سنی نہیں ہے بات. گڈ. The team of two, just for you. Buying a house or selling a house, the team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Assalamu alaikum and welcome to Show Team of Two Tea Talk. Neelofar Naseem from Karachi, Pakistan, reporter for Show Team of Two. Assalamu alaikum. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ, آپ سب کیسے ہیں؟ الحمدللہ. شہلا کو آپ دیکھ رہی ہیں, اور یہ دیکھیے میں ہوں چائے پی رہا ہوں. جی, تو بڑی اچھی خبر سنائی ہے کہ بہت اچھا موسم ہو رہا ہے آپ لوگوں کی طرف, اور الحمدللہ یہاں بھی بہت اچھا موسم ہو رہا ہے. کراچی کا بھی کیا موسم ہو رہا ہے؟ ابھی بہت زیادہ سردی نہیں آئی, لیکن آپ جیسے کہتے ہیں گلابی سردی محسوس ہونے لگی ہے. اچھا اچھا. تو بہت زیادہ نہ گرمی ہے نہ بہت زیادہ سردی ہے, تو یہ اچھا انجوائمنٹ کرنے کا موسم آ گیا ہے. گڈ, ویری گڈ. اچھا, اور آپ نے ابھی میں سن رہی تھی آپ کی کووڈ کے حوالے سے جو آپ خبریں بتا رہی تھی, اور یہ تو پوری دنیا میں ہی ہو رہا ہے, اس کے لیے ایک تھریٹ تو ہے پوری دنیا میں, لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ بڑے ہم پازیٹیو سوچ رہے ہیں اس کے بارے میں. انشاءاللہ اس پر بھی قابو پا لیا جائے گا بہت جلد انشاءاللہ. انشاءاللہ, آمین ثم آمین. اچھا, دوسری بات میں احمد بھائی کی ایک بات کو آگے بڑھانا چاہتی ہوں. وہ جو انہوں نے فشریز کے حوالے سے کراچی کے حوالے سے بات کی تھی آپ نے, یہ پاکستان کی بہت بڑی ایکسپورٹ ہے, جو جس سے ہمارے پاکستان کو بہت فائدہ ہوتا ہے.
اچھا. اور انفارچونیٹلی جیسے کہ آپ نے بتایا کہ یہاں پر بہت زیادہ جو ٹرالرز وغیرہ ہوتے ہیں یا ایسے شپس ہوتے ہیں جن کی وجہ سے سمندر گندا ہوتا ہے یا پانی گندا ہو جاتا ہے اور بہت زیادہ آئل وغیرہ ہو جاتا ہے تو پورے لیئر ایک آ جاتی ہے پانی کے اوپر, اس کی وجہ سے بہت زیادہ فش جو ہے ان کا نقصان ہوتا ہے اور یہ ڈائریکٹلی جو کرتا ہے افیکٹ وہ ہمارے فشرمینس کو کرتا ہے اور تو اس کے لیے واقعی بہت ضروری تھا سوچنا اور جو اب سوچا گیا ہے. اور پہلے تو سمندر کو صاف کرنے کا پروگرام بنایا گیا تھا لیکن اس کے علاوہ بھی ان کے بہت غریب وہ لوگ ہیں ان کے لیے بہت زیادہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو کسی طرح سے کیا جائے کیونکہ جب سمندری طوفان آتے ہیں تو ان کا جو کاروبار ہوتا ہے وہ بالکل رک جاتا ہے اور بہت مشکل ہو جاتی ہے. جی ہاں, تو اس لیے اب کافی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو کسی طرح سے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے یا ان کی سہولتیں دی جائیں تاکہ وہ بہتر زندگی گزار سکیں. گریٹ, واہ بہت اچھی بات ہے. تو یہ ایک بات تھی جو مجھے بہت اچھا لگا کہ احمد بھائی نے اس کو ٹکا کیا اور اس کو اس کے بارے میں گفتگو بھی کی. اور یہ اس کے علاوہ بھی ہمارے یہاں جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ بہت کم ترقی دی گئی تھی لیکن باوجود اس کے کہ پاکستان کی جو اکانومی ہے اوور آل کچھ صورتحال اچھی نہیں ہے. جیسے آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ آئی ایم ایف کی طرف سے جو پابندیاں ہیں جو اس کو بہت ساری اس کی وجوہات ہیں, ہم اتنے ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے لیکن بہت ساری وجوہات ہیں جس کی وجہ سے اس کو ذرا سا قابو میں لانا مشکل ہو رہا ہے. ڈالرز کی قیمت بڑھ جا رہی ہے, ہماری ایکسپورٹس جو ہیں وہ نہیں اتنا زیادہ کریں لیکن پوری کوشش جاری ہے اور ہم بہت اس کے لیے پازیٹیو ہیں کہ انشاءاللہ یہ بہت جلدی اس پر قابو پا لیا جائے گا انشاءاللہ. تو انشاءاللہ اسی حوالے سے میں آپ کو یہ خبر بتانا چاہتی ہوں کہ بہت خوشائن بھی ہے کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے پاکستان کو ایک فنڈ جاری کیا ہے $603 ملین کا. یہ خیال رکھیے گا یہ فنڈ ہے, دس از ناٹ, یہ لون نہیں ہے, یہ کوئی کسی قسم کی ہماری گرانٹ نہیں ہے, یہ ایک فنڈ ہے اور اس کی بنیاد یہ ہے کہ پاکستان کا جو احساس پروگرام جو پی ٹی آئی گورنمنٹ نے شروع کیا تھا اس کو رینک کیا گیا ہے جتنے بھی دنیا میں ڈیولپمنٹ پروگرامز بنائے گئے اس میں نمبر 3 پر ہے یہ. اچھا, اس کو دیکھتے ہوئے ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے $603 ملین کا ایک ہمیں دیا ہے, فنڈ دیا ہے جو کہ اس پروگرام کو آگے بڑھانے کے لیے کام آئے گا. تو یہ بہت اچھی پاکستان کے لیے خبر ہے کیونکہ ہمیں دیکھیں سب سے زیادہ تو 3 طریقے ہوتے ہیں, یا تو ہم اپنی انویسٹمنٹس لے کر آئیں یا پھر ہم اپنی ایکسپورٹس کو بڑھائیں یا پھر ہم اپنی امپورٹس کو کم کریں. یہی 3 راستے ہوتے ہیں جو کہ پروجیکٹس لگانے کے لیے بہت سارے ہمارے پاس ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے تو وہ اس کے لیے تو شروع کر دیا گیا ہے لیکن فوری طور پہ تھوڑا سا یہ مشکل ہے. تو اس وجہ سے اس طرح کے پروگرامز یا اس طرح کے فنڈز یا اس طرح کی چیزیں ہماری اکانومی کو تھوڑا سا سہارا دینے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی کچھ دن پہلے ہمارے پرائم منسٹر سے ایجپٹ کے ایک بزنس مین ہیں نقیب سوارز, ان کی ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے پاکستان, چونکہ میں نے آپ کو جیسے پہلے بھی بتایا کہ ٹیورزم کے حوالے سے پاکستان بہت امپورٹنٹ ہو گیا ہے, تو انہوں نے ایک پورا یہ جو ہے ٹیورزم سٹی بنانے کا یہاں فیصلہ کیا ہے. اچھا, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ معاہدہ بھی ہو گیا ہے, یہ 2 دفعہ ایکچولی پرائم منسٹر سے ملے اور یہ زلفی بخاری کا آپ نے نام سنا ہوگا, ہمارے ایک پی ٹی آئی کے بہت ورکر بھی ہیں, ان کے یہ دوست ہیں, ان کے حوالے سے انہوں نے ملاقات کی ہے. پہلی بات تو یہ 2 کام ہوئے اس سے. ایک کام تو یہ ہوا ہے کہ انہوں نے ایک بہت بڑی ہمارے یہاں موبائل کمپنی ہے موبیلنک, اس کو خریدنے کا فیصلہ کیا ہے اور اس کو پھر جتنے بھی اس کے امپلائیز ہیں یا اس میں جو لوگ کام کریں گے وہ سارے پاکستانی ہوں گے.
تو بیسیکلی وہ انہوں نے اس کو خریدا ہے اور اس کو چلانے کے لیے یا اس میں لوگوں کو شامل کرنے کے لیے وہ پاکستان سے لوگ آئیں گے اور یہ بہت ہی ایک امپورٹنٹ چیز ہے. اس کے علاوہ انہوں نے آلریڈی اس پر کام شروع کر دیا گیا ہے کہ مختلف سٹیز میں پاکستان کے ریسورٹس بنا رہے ہیں جو کہ ہمارے ٹورسٹ کو بہت فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے یا ان کے لیے سہولتیں پیدا کرنے کے لیے آلریڈی یہ پروجیکٹ شروع ہو چکا ہے. Wonderful, wonderful. یہ لیکن جو سٹی بنانے کی بات کریے ٹورزم سٹی, اس کے لیے بھی یہ سارا کچھ معاہدہ ہو گیا ہے, لیکن کس سٹی میں یہ بنایا جائے گا اس کا فیصلہ اور اس کی فردر جو ڈیٹیلز ہیں وہ بعد میں طے کی جائیں گی. اچھا, تو یہ کہ بڑی اچھی خبر ہے, آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. ضرور, بہت اچھی, بہت مزہ آیا. اور آپ کافی ڈیٹیل اس کے اراؤنڈ میں دے دیتی ہیں, تو جس سے یہ ہوتا ہے کہ لوگ جو جوائن کرتے ہیں ہمارے ساتھ ان کو تسلی بھی ہوتی ہے کہ بھئی کیسے کب کس طرح طریقے سے ہو رہا ہے یہ سب کچھ. اور ہم یہی کہتے ہیں, ہم سوچتے ہیں کہ آج نیلوفر نسیم ہمارے لیے کیا پروجیکٹ ہمیں انٹروڈیوس کرا رہی ہیں پاکستان کا. شما, بات یہ ہے کہ ہر چیز کے لیے ٹائم چاہیے ہوتا ہے. کوئی بھی ڈیولپمنٹ کرنی ہے, کوئی پروجیکٹ بنانا ہے تو اس کے لیے ٹائم چاہیے ہوتا ہے اور اس کے لیے سکون سے کام کرنے کا وقت چاہیے ہوتا ہے. ساتھ ساتھ اس کے لیے اتنا پیسہ چاہیے ہوتا ہے کہ جو اس کو مکمل کرنے میں آسانی دے سکے. لیکن بیچ میں یہ جب کووڈ وغیرہ آیا, بولی کوئی بات نہیں, جی فرمائیے. جب کووڈ وغیرہ آیا یا کوئی بھی اس طرح کی بیچ میں ڈسٹربنس ہوتی ہے تو ظاہر ہے کوئی نہ جو بھی پروجیکٹس ہوتے ہیں وہ رک جاتے ہیں یا وہ سلو ڈاؤن ہو جاتے ہیں. تو اس کے لیے اور ساتھ ساتھ جیسے جیسے وقت گزرتا ہے اس کی قیمت بھی بڑھتی چلی جاتی ہے. تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ وقت سے ہر پروجیکٹ کو ہر گورنمنٹ آنے والی, دیکھیں گورنمنٹس تو بدلتی رہتی ہے, آج پی ٹی آئی کی ہے, کل انشاءاللہ پھر دوبارہ پی ٹی آئی کی ہوگی, لیکن اس کے بعد بھی گورنمنٹس آتی رہیں گی. لیکن ان پروجیکٹس کو مکمل کرنا چاہیے اپنے وقت کے اندر تاکہ اس پر پاکستان کا جو ہے وہ بہت زیادہ پیسہ نہ لگے اور جتنا اس کی ریکوائرمنٹ ہے اسی کے مطابق اس کو پورا ہونا چاہیے, اتنا ہی پیسہ اس کے پر خرچ ہونا چاہیے کیونکہ یہ پبلک کا پیسہ ہے. تو لیکن انفارچونیٹلی رک جاتی ہیں جتنے بھی پروجیکٹس ہوتے ہیں, کسی بھی وجہ سے یہ رک جاتے ہیں اور اس کے بعد پھر اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے. اچھا, اسی حوالے سے میں نے آپ کو بی آر ٹی کے حوالے سے گرین لائن بس سروس کے حوالے سے بتایا تھا کہ یہ پروجیکٹ شروع ہو گیا ہے اور اس کا بہت بڑے پیمانے پہ اس روڈز بنی ہیں, بہت جو بھی انٹرنیشنل لیول کی جو اس میں سہولتیں ہوتی ہیں وہ ان بسز کے حوالے سے اور ہر چیز میں نے آپ کو پہلے بتائی تھی. الحمدللہ اس کا اب پروجیکٹ کا افتتاح ہو گیا ہے. Wonderful. یہ پچھلے ہفتے افتتاح ہوا ہے 9 کو, اور اس پر ابھی جو ہے اس کو پراپرلی آپریشن جو ہے وہ 25 دسمبر سے کیا جا رہا ہے. ابھی ٹرائل بیسس پہ اس پر چل رہی ہیں بسز. اس میں 200 بسز کا پورا ایک پروگرام تھا, وہ 200 بسز آ گئی ہیں. دیکھیں اس میں ہوا یہ تھا کہ یہ پروجیکٹ شروع کیا تھا نون لیگ کے زمانے میں, نواز لیگ کے زمانے میں اس کو سٹارٹ مطلب اس کے بارے میں سوچا گیا تھا, لیکن اس کے بعد کام نہیں ہو سکا. اور اس کے بعد جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے, چونکہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے, ان سے جب بات کی گئی کہ کس طرح یہ پروجیکٹ کمپلیٹ کیا جائے تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں. خیر ایک معاہدہ ہوا اپریل 2020 میں پی ٹی آئی گورنمنٹ اور پیپلز پارٹی گورنمنٹ کے درمیان, اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ کے پاس فنڈز نہیں ہیں ہم آپ کو فنڈز دیتے ہیں, لیکن پیپلز پارٹی ہمیں فیسیلیٹیٹ کرے تاکہ ہم یہ کام کر سکیں, مطلب ہمیں کام کرنے کی آزادی دی جائے. چونکہ یہ اکارڈنگ ٹو 18th امینڈمنٹ یہ سارے پروجیکٹ پی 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 کے انڈر میں پروونشل گورنمنٹ کے انڈر میں آتے. تو خیال یہ معاہدہ ہو گیا اپریل 2020 میں, اور دیکھیے 20 مہینے کا سارا فنڈ جو تھا وہ ہماری سینٹرل گورنمنٹ نے بیئر کیا, اور 20 منتھس کے اندر یہ پروجیکٹ جو ہے وہ کمپلیٹ بھی ہو گیا اور الحمدللہ آپریشنل بھی ہو گیا. ویری گڈ, ماشاء اللہ, الحمدللہ.
Very nice. تو اگر اسی تیزی سے کام کیا جائے, اور دیکھیے بہت بڑی ضرورت ہے, ہماری 3 کروڑ کی آبادی بہت مشکل میں ہے کیونکہ روڈز انفراسٹرکچر نہیں ہے, اور ہماری روڈز کے حوالے سے بسز جو کم آمدنی والے لوگ ہیں ان کے لیے ظاہر بسز بہت ضروری ہیں. ایون ٹریولنگ کے لیے اگر بہت زیادہ گاڑیاں آ جائیں تو روڈز پر بہت رش ہو جاتے ہیں. اس طرح کے پروجیکٹس اس طرح کے پروجیکٹس جو ہوتے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں جو ماس ٹرانزٹ کے لیے کام آتے ہیں, اور لوگوں کی سہولتیں, کیونکہ آفس جانے والے لوگوں کو ٹائم پہ پہنچنا ہوتا ہے اور کم سے کم وقت میں پہنچنا ہوتا ہے, تو یہ پروجیکٹ جو ہے ان کے لیے بہت اچھا ہے. ویری گڈ. تو یہ ایک بڑی اچھی بات تھی. اچھا, میں آپ کو ایک اور بتاؤں کہ اس میں ہماری جو گورنمنٹ ہے اپنی کوشش کر رہی ہے کہ اپنی اکانومی کو کسی طرح سنبھال لے, لیکن اس کے لیے چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس بہت ضروری ہیں. یہاں پر کچھ ایسی کمپنیز ہیں جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں, بہت تیزی سے انہوں نے کام کیا, اور تقریباً $3 ملین کا ایک مہینے میں انہوں نے اس پہ کما لیے ہیں. یہ ای کامرس کے حوالے سے ہے, اور اگر گورنمنٹ اس کو سپورٹ دے تو انشاءاللہ یہ بہت گرو کرے گا. ضرور انشاءاللہ. تو یہ تھی آج کی خبریں, آپ کو پسند آئی ہوں گی. ضرور, بہت مزہ آیا. بالکل پسند آئی ہیں, ویری نائس. بہت نالج مل گئی ہمیں اپنے. اور دیکھیے ہمیں جناب لوگ کہہ رہے ہیں کہ سائمہ بادشاہ خان سنگر ہیں یہاں کی, بہت بڑی مشہور. ابھی پچھلے دنوں ہم ان کے کنسرٹ میں بھی گئے تھے, بڑی سکسیسفل. کنگریچولیشن ٹو ہر. اور ان کا شو تھا اور بڑا اچھا رہا. تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ویری انفارمیٹیو, اینڈ شیلا جی کے لیے کہہ رہی ہیں کہ لوگ بیوٹیفل ماشاء اللہ, فلالیس. So thank you very much. مرزا خان آپ کال کر سکتے ہیں 6472732393 پر. نیلوفر نسیم فرام کراچی پاکستان, رپورٹر فار شو ٹیم آف 2, بہت شکریہ آپ کا کہ آج صبح آپ یہ ٹائم ہمارے حوالے کرتی ہیں اور ہم سے بات کرتی ہیں. بہت شکریہ آپ کا. آج میرے خیال چائے اچھی پی تھی. جی ہاں, آپ لوگ چائے پیجیے, میں نے بھی چائے پی لی ہے, اور انشاءاللہ آپ کے لیے بہت خوشگوار فیوچر اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دے اور بہت ترقی دے. ہمارے آپ ہمارے لیے بھی بہت دعائیں کیجیے, ہمارے پاکستان کے لیے بہت دعائیں کیجیے کہ پاکستان ترقی بھی کرے اور اسٹیبل ہو جائے. تھینک یو سو مچ. جی آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے جوائن کرتی ہوں. ضرور, بہت مزہ آیا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جناب یہاں میں عتیق فاروقی صاحب نے جوائن کیا اور کہہ رہے ہیں کہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ میرے ریل اسٹیٹ کے بڑے اچھے ساتھی ہیں, ویری سکسیسفل ماشاء اللہ. اور سہیل احمد صدیقی صاحب کمیونٹی کی جانی پہچانی شخصیت, بہت ماشاء اللہ سے, اور ویری ویل نون. سہیل صاحب سو رہے صفی کہ آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں, اور انشاءاللہ آپ کے بھی دیدار جلدی ہو جائیں گے. اور ہمارے اسٹوڈیو میں اگر کال کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم. 6472732393 پہ کال کیجیے, اور اسٹوڈیو میں آپ کی آواز آئے گی, دنیا سنے گی, اچھا لگے گا. اور یہ کہ یہ ہمارے اسٹوڈیو کا نمبر میں نے بتا دیا جو کہ اسکرین پہ بھی نظر آ رہا ہے آپ کو. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اس کے علاوہ اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ بات کر رہے تھے سائمہ خان جو کہ مائزہ خان بھی کہنا ہے, اور ریان, ان دونوں کی پرفارمنس تھی وہاں پر, بہت زبردست, ویری ویل آرگنائز ایونٹ تھا. اور کیا کہنا چاہیے کہ فل انٹرٹینمنٹ تھی, بہت خوبصورت اور حسین لگ رہی تھی. مائزہ بہت خوبصورت اور حسین لگ رہی تھی, اور ہر ایک کو اپریشیٹ بھی کر رہی تھی, کیونکہ دیکھیے ایک تو آپ پرفارمر ہیں لیکن پھر بھی آپ سب لوگوں کو دیکھ کے اور ان کو ریکگنائز کر رہے ہیں, تو بہت انجوائے کیا. بہت خوبصورت شام تھی اور سولڈ آؤٹ ایونٹ تھا, تو نیکسٹ ٹائم آپ لوگ اس کو مس مت کیجیے گا. ہلو, ویلکم ٹو شو ٹیم آف 2. ہلو. Hello, hi. Hi. Assalamualaikum. Walaikum assalam. How are you? I am doing amazing. Congratulations to the team of 2. Thank you so much. ابھی ہم آپ کے شو کی بات کر رہے تھے, ماشاءاللہ بڑا اچھا لگا. It was wonderful. Thank you so very much. This is سائمہ خان جناب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ابھی ہم بات کر رہے تھے اور دیکھیے کہ یہ ہم سے بات کرنی شروع ہو گئی. جی چائے پہ آئی ہیں آپ, کیا بات کریں گی؟
First of all, you guys look amazing. MashaAllah, dono itne achhe lag rahe hain screen par. I was looking at Shala ji. You look flawless. MashaAllah. माशाल्लाह साइमा जो है ये माशाल्लाह खुद बहुत ब्यूटीफुल, बहुत ही अट्रैक्टिव माशाल्लाह से, और सबसे बड़ी बात है कि इनका हुस्न अखलाक जिसको कहते हैं ना, इनका बिहेवियर, इनकी बातचीत और जिस तरह से ये मिलती है, वेरी नाइस, वेरी अप्रिशिएबल. शी इज अ ग्रेट पर्सन एंड ग्रेट पर्सनालिटी माशाल्लाह. Oh, thank you so much. You know what? It's give respect and you get respect. Exactly. You guys are the pioneers of our community, and we all look up to you. You guys do such an amazing job for the community. और इतना खूबसूरत शो आप लेके आए हो with all this information, and also आप लोग मेरे event पे आए, आपने support किया मेरे event को. I really thank you from the bottom of my heart कि आप लोग आए और चार लगा दिए मेरे शो में आप लोगों ने. नहीं, चांद तो वैसे स्टेज पे चमक रहा था. स्टेज पे मौजूद था. वेरी वेल डन साइमा, बहुत अच्छा आपने ऑर्गेनाइज किया था, मजा आ गया और खुशी भी हुई, और आप जाहिर है दैट्स हाउ यू आर. तो बड़ी बात होती है कि इस कोविड के जमाने में इस किस्म के इवेंट्स जो कि बड़े मतलब ऑर्गेनाइज होते हैं और एसओपीज का ख्याल किया जाता है, और इस तरह से कि ताकि लोगों को जो जहनी तकलीफें उनकी दूर की जाए, तो इस तरह के लोग जैसे साइमा साहिबा हैं, इज वेरी रेयर, इज वेरी, और मैं इनकी बड़ी कदर करता हूँ. बहुत हिम्मत की बात है जो कि आपने की, तो सो नाइस ऑफ यू. very beautiful keep up the great work. Yes. Thank you so much. We're just bringing in the entertainment back into Toronto. You know, इतना कुछ आपको पता है चल रहा है दुनिया में with this pandemic that we're going through, and I know we're all going through a lot of stress and depression in these hard times. तो मैं just कोशिश करती हूँ कि खुशी थोड़ी सी लेके आऊँ लोगों की लाइफ में, थोड़ा सा just bring some happiness, bring some entertainment, and just bring everybody together. Right. कोशिश मेरी यही होती है कि we follow the protocols and follow the guidelines. Right. So many events out there, they're very organized, and we try to keep our our distance and everything. Absolutely. But at the same time, I want you guys to have an enjoyable evening with my music. बिल्कुल. Very nice, and it was there. Sama, the congratulations goes to your entire family, your mom, your brother, yourself, your team. Congratulate every one of you, and you're the leader. Thank you so much. You know, I'm nothing without my mom and my brother. Yeah, definitely. My dad died at a very young age, so मेरी माँ ही मेरी अबू हैं और मेरी अम्मी हैं. You know, she's everything for me. And you know, अगर वो नहीं हो साथ में तो मैं एक भी event ना कर पाऊँ. Of course, yes, बिल्कुल. She supports me, और मैं सारे माँ बाप को यही बोलूँगी कि अपने बच्चों को आप support करो, अपने बच्चों के जो dreams हैं उनको पूरा होने दे. You know, and just keep up the great work. You guys are amazing parents, amazing community leaders. Or it's just an honor to be on your show today. Oh, so nice. Thank you for inviting me. Always. You're very welcome. आपने जाने से पहले ना एक छोटी सी बात चाय पे कह के जानी है. तो उसे गुनगुना दे. मतलब तो यही था. बस यही सोचती कि you know, I'm Toronto. I'm born and brought up here in Toronto. I've lived here my whole life. तो बस मैं अपने सारे साथियों को, अपने सारे well wishers को, आपके सारे सामीन को, people who are watching you, मैं ये बोलूँगी कि मुझे दिल से ना भुलाना, मुझे दिल से ना भुलाना, चाहे रोके ये ज़माना. There you go. Oh, nice. याद रहेगा सबको. Every one of you should remember that. और this is बहुत प्यारी आवाज है. ये टोरंटो की खूबसूरत तरीन आवाज है. ये दुनिया की खूबसूरत तरीन आवाज है. Thank you very much, Saima. Thank you very much. So nice of you. So nice of you. Thank you, guys. Thank you. Thank you. अल्लाह हाफिज. जी प्यारी प्यारी कॉलर थी और गुनगुनाहट भी हो गई और
बातचीत भी हो गई और अब चाय शायला पे जी sip होना चाय चाहिए। की बात हो रही तो मैं चाय के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ जी, आपको। बताइए मैं अक्सर मैं प्रोग्राम्स देखता रहता हूँ, जो डिस्कवरी है, पाकिस्तान की डिस्कवरी चैनल्स, इस चीजें मुझे बहुत पसंद है। तो कल मैं जब जैसे मैंने देखा तो एक टीवी चैनल पे बड़ा जबरदस्त प्रोग्राम आ रहा था इसके बारे में, किसके बारे में, चाय के बारे में। शाला जी आप सुने, बड़े मजे की बात है जी, चाय के बारे में। बस तकरीबन जल्दी 10-15 बात मिनट करेंगे हम, दो टाइम वही थोड़ा है। आपका अपना स्टूडियो में बैठे रहिए। ये हो है वो दिन गए कि हमें बिल्कुल टाइम पे पहुंचना है स्टूडियो में, और जनाब टाइम से स्टूडियो से उठना, और बेशुमार खर्चे भी उसके साथ साथ स्टूडियो के जरा से ज्यादा रुक जाए तो वी हैव टू पे अ लॉट, सो दोस काइंड ऑफ थिंग्स। 25 years or more with it spent in studios, रेडियो चैनल्स, टीवी, ये वो सब कुछ। अब ये सोशल मीडिया का जमाना है, देखिए तब्दीली होती रहती है, तो ये बड़ी जबरदस्त तब्दीली है कि आपका अपना स्टूडियो है, आप बैठे हुए हैं और सोशल मीडिया में अपने हर एक के हाथ में वो जो है सेल फोन है, और जस्ट अ क्लिक, ये नहीं कि आपको टीवी के सामने बैठ के बाकायदा जी, आज आपका प्लान है बैठे बैठे कोई बात नहीं। अच्छा। तो बहरहाल वो चाय पे जो प्रोग्राम था बड़ा ही दिलचस्प प्रोग्राम था, मैं थोड़ा सा शेयर करना चाहता हूँ कि हमने इसका नाम रखा टी टॉक। हाँ, लग रहा था कि वो हमारे प्रोग्राम के बारे में बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि चाय के ऊपर जो बातें होती है वो उसका मजा ही कुछ और है, और ये आप कब से कह रही हैं। Absolutely, that's what I feel every time. एग्जैक्टली, ठीक है। हाँ। उसके अलावा आपको मालूम होना चाहिए कि दुनिया में पाकिस्तान का नंबर, मैं अगर गलत ना सुना हो, तीसरा या शायद 5वां नंबर है दुनिया में चाय पीने में। आप सोचें कि आबादी कितनी बड़ी आबादियां हैं दुनिया की, लेकिन चाय में ना पाकिस्तान का नंबर शायद तीसरा है या शायद 5वां नंबर है, आई एम नॉट श्योर, लेकिन होगा क्योंकि देखिए हम पाकिस्तान जाते हैं तो मैं ये देखती हूँ कि कुछ लोगों के यहाँ चाय की कैटल वो चढ़ी ही रहती है। और पाकिस्तान के अंदर, विद इन पाकिस्तान, कराची इज नंबर 1 चाय पीने में। कराची के लोग जो है ना वो तो जाहिर है चाय पीना और फन करना। और सुने आप, चाय पे अगर आज देखिए बात होती है ना कि आपने चाय को पूछा नहीं या आपने चाय मांगी नहीं, दोनों तरफ से फिर ज़ाहिर ख्याल जो होता है वो होता है कि नाराजगी का। अगर आप पूछते हैं चाय को तो ठीक है, नहीं पूछा तब भी नाराज, और अगर आपने जो है जो मेहमान है आपका वो अगर डिमांड भी नहीं करता चाय पीने के लिए तो भी नाराज हो जाते हैं मेहमान। वो तो फिर बहुत करीबी मेहमान होंगे ना, इसे कॉमन थे दोनों तरफ से। ये तो चाय जो है कैसी चीज है नहीं, इसको ऐसे कहना चाहिए, चाय की इतनी अजाब छाप कहिए, चलिए इसको आपको ऐसे कहना चाहिए। चलिए मैं गलत हमेशा चाय पूछ ले ना पूछे तो भी नाराज, अच्छा। और अगर कोई चाय पूछ ले और मना कर दे तो भी नाराज। चलिए इस तरह से बहरहाल। इसके अलावा चाय की इतनी किस्में बताई हैं उन्होंने, इतनी किस्में बताई हैं कि मैं हैरान हूं कि कितनी तरह की चाय पी जाती है, और स्पेशली पाकिस्तान में। और पाकिस्तान में देखिए कोयटे की चाय अलग है तरीके की है, सरहद की चाय अलग तरीके की है, पंजाब की चाय वो बिल्कुल अलग तरीके की है, और उसके अलावा जो है कराची आ जाइए आप तो उसकी चाय, फिर इसी तरह से चले जाइए आप बलूचिस्तान से। तो ये लेकिन एक कॉमन चीज है कि दो तरह की चाय जो है जिसकी बड़ी डिमांड होती है वहां पर। एक तो दूध पत्ती, जो कि मैं नहीं पीती अहमद, ये क्या हो गया? अच्छा दूध पत्ती के अलावा फिर जो चाय वहां मानी जाती है बहुत ज्यादा, उसको कहते हैं कड़क चाय। अच्छा, तो कड़क चाय क्या होती है? कड़क चाय जो है, अब आप सुने, कड़क चाय में चीनी ज्यादा होती है। ओए होए, लेकिन अगर चीनी नहीं तो अब जो ट्रेंड चला है वहां पर वो कड़क चाय में, क्योंकि चीनी के खिलाफ इतनी बातें हैं और लोगों को इतनी अवेयरनेस है, अब वो गुड़ की चाय बनती है, कड़क चाय। और कहते हैं कि वो गुड़ की चाय इस कदर अच्छी होती है, और फिर अदरक की चाय अलग होती है, लौंग इलायची की चाय अलग होती है, मैं कहता हूँ अमेजिंग। तो वो जिस तरह से वो चाय पकते हुए, अच्छा कोयटे की चाय कोयले वाली चाय होती है, छोटी छोटी चाय की चायदानी होती है और छोटे छोटे कोयलों के ऊपर वो बनती है, और उसको पीने के लिए अच्छा चाय खाने हैं बने हुए बाकायदा, जैसे यहाँ कैफेज होते हैं, वहां पर जो है उसको क्या कह रहे थे वो ढाबे। तो वहां पर लोग जाते हैं, बाकायदा बड़े बड़ी लाइनें लगी होती है कारों की, और कुछ जगह इतनी मशहूर होती हैं कि वहां पर आपको चाय का इंतजार करने में वक्त गुजर जाता है।
और जो चाय सुबह से शुरू होती है रात गए तक वो चाय का सिलसिला जारी रहता है. और एक एवरेज पर्सन जो बता रहे थे कि कराची में वो कम से कम 4 प्याली चाय की तो जरूर पीता है वो. तो More than that. बड़े मजे की बातें बताई अहमद आपने. इसके अलावा चाय के बारे में तो मैं इतनी बातें मैं बता सकता हूँ आपको. जी हाँ. चलिए नेक्स्ट टाइम बताऊंगा मैं आपको हाँ, इंशाल्लाह. हाँ. लेकिन अमेजिंग. और मैं आपको कंग्रेचुलेट करता हूँ कि आपने तो नाम ही रखा है टी टॉक. देख ले चाय पे बुलाते हैं हम आपको. हाँ. अच्छा, हम बड़ी मजे की बातें हो रही है, लेकिन हम आपको बताएं कि फ्रेश पिक क्या है. इंडिया बाजार फ्रेश पिक बड़ी सी बिल्डिंग है और उसके ऊपर लिखा हुआ है ऊपर इंडिया बाजार, और उसके नीचे उन्होंने बड़े बड़े से लिखा हुआ है लेटर से फ्रेश पिक. एंड दिस इज ट्रू. ये उनके पास कई मुल्कों से वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स आते हैं और फ्रेशली ऐसे पैक्ड होते हैं. वो जिस वक्त बॉक्सेस में अभी रखे होते हैं कुछ. हाँ. बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे अभी तोड़े हैं और अभी रखे हैं. बहुत फ्रेश होते हैं. 10405 कैनेडी रोड नॉर्थ ब्रैम्पटन में इनकी एक लोकेशन है. हाँ. जो सैंडलवुड एंड कैनेडी के इंटरसेक्शन पे है. इनके यहाँ हर साइज की केटरिंग होती है, हर किस्म की मिठाई बनती है और ईट इन रेस्टोरेंट है. साउथ एशियन ग्रोसरी की होलसेल और रिटेल है और पेंडेमिक के लिहाज से तमाम इंतजामात हैं वहां पर. बड़ी सख्ती है कि मास्क के बगैर आप एंटर नहीं हो सकते, विच इज वेरी गुड. तो आप जाएं वहां, ग्रोसरी करें, वहां से मिठाई खरीदें वहां, और बैठ के खाना भी खा सकते हैं या घर भी ला सकते हैं. तो आपको मैं उनका फोन नंबर है, अगर आपको केटरिंग करानी है, मिठाई ऑर्डर करनी है या कुछ भी पूछना है, 9058401116 इनका नंबर है. 9058401116 इंडिया बाजार फ्रेश पिक. और इनकी दूसरी लोकेशन टोरंटो में भी मौजूद है, इस्लिंगटन एंड एल्बियन के इंटरसेक्शन पर. जहां भी जाएं एंजॉय करें और खूब खाएं पिएं. फिर हम कहते हैं संजय वर्मा अकाउंटिंग फर्म हर साइज का बिजनेस, कोई भी कॉर्पोरेशन है, छोटा बिजनेस, बड़ा बिजनेस या पर्सनल टैक्सेस है, ये आपकी मदद करेंगे. और इनका नंबर है 9057908885. अथर जाफरी फ्रॉम रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर. रियल एस्टेट के हवाले से खरीदो फरोख्त है या कोई भी बात आपको पूछनी है, डिस्कस ही करना है आपको अपनी प्रॉपर्टी के बारे में, तो आप कॉल कीजिए 6472089724. और फिर उसके बाद हम वन स्टॉप शॉप कहेंगे. मोहसिन वाटू जी 416-6322. क्यों है वन स्टॉप? क्योंकि RRSP, RESP, लाइफ इंश्योरेंस, मॉर्गेज, हर चीज के लिए आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं. इसके बाद हम बात करेंगे मॉर्गेज ब्रोकर मुकर्रम बुखारी. 6476490390 इनका नंबर है. और फैशन क्रेज की शेरवानीज अगर आपको पहननी है तो 6477040364 पे आप कॉल कर सकते हैं. और अहमद इंशाल्लाह जाफरी आपके साथ साथ, बिल्कुल आपका घर, आपकी जन्नत. जी यही चाहते हैं हम. 4167040651. अहमद, हम अपने छोटे से कमर्शियल की तरफ चलते हैं. और आपको पता है कि हमें एक घंटा हमारा पूरा हो चुका है, लेकिन आज हम थोड़ा सा डिले करते हैं. आप लोगों के लिए बड़ा मजा आ रहा है. डिले नहीं करते, एक्सटेंड करते. सॉरी, एक्सटेंड करते हैं. नॉन स्टॉप बोलती हूँ ना, तो कुछ आगे पीछे हो सकता है. ठीक है, नो प्रॉब्लम. इतनी मजे की. The team of two, just for you. Buying a house or selling a house, the team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. अच्छा, बड़ी मजे की बात शेयर करने वाली थी अहमद, क्योंकि मैं अनाउंस कर चुकी थी कि मैं एक बात करूंगी मजेदार. वो क्या है जनाब? 5 भाई 5 बहनें. गुड. 5 brothers
and 5 sisters. They all got married. Like 5 भाइयों की शादी 5 बहनों से हुई. चचा साथ बहन भाई थे और कहते हैं कि हमने इसलिए किया है तो फैमिली है, फैमिली और मजबूत हो गई और हम एक दूसरे को खुशियां ज्यादा दे सकते हैं क्योंकि हम रिलेटिव्स भी हैं. कभी ऐसी बात सुनी थी कि तो एक घर में 2 बहनें तो जा ही सकते हैं ना. आप एक दूसरे तरीके से कहें 5 भाई 5 बहनें ना कहें, आप कहें 5 cousins. 5 दुल्हा और 5 दुल्हन और एक ही दिन और एक ही वक्त में उन लोगों की शादी हुई. Sure. क्या मजा आया होगा. आई विश आई वाज देयर. अच्छा कहते मुझे तो एक ही शादी में इतना मजा आया मेरे अपनी कजन से. अहमद एंड शैला जाफरी, शी इज माय जो है मेरी खाला की बेटी है माशाल्लाह. और मुझे तो बहुत अच्छा लगा. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान, बड़ी बरकत. क्या बात है, अम्मा ने बड़ी अच्छी चीज मुझे दी. और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी प्यारी शख्सियत है शैला जाफरी. अल्लाह का बड़ा एहसान है. तो जब मुझे एक में कितना तो वो तो फिर जरूर इंशाल्लाह उनके लिए बेशुमार दुआएं सबके लिए भाई. जी जी. आप बात को कहां से कहां ले जाते हैं. बातों से बातें निकलती है. अच्छा शैला, मुझे जल्दी से बता दूं कि एक बड़ी अच्छी लिस्टिंग है मेरे पास यार. वो ये कि ब्रैम्पटन में भाई, आप इसके लिए जरा जल्दी करें. ये कि 3+1 बेडरूम 4 वॉशरूम्स के साथ है. अमेजिंग प्रॉपर्टी है ये ब्रैम्पटन में और हार्ट लेक में है. हार्ट लेक के एरिया में है. वंडरफुल पीस ऑफ प्रॉपर्टी ओनली फॉर 949 detached house. I mean, you know, just give us a call. 416-704-0651. बाकी डिटेल आपसे बाद में करेंगे. सेमीज हैं, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टीज हैं, टाउन हाउसेज हैं, कॉन्डोज हैं. किसी भी प्रोजेक्ट में आपको हिस्सा लेना है, वी हैव अ वेरी गुड टीम, विल पुट यू इन. और सोचिए कि 25 सालों में और मोर, और फिर मेरे साहबजादे जो कि 14 years और मोर इन द बिजनेस. अल्हम्दुलिल्लाह स्मार्ट रियल एस्टेट उनकी अपनी बड़ी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन और टीम है. तो जनाब हमें आप कॉल करें 416-704-0651 फॉर ऑल काइंड ऑफ योर रियल एस्टेट नीड्स एंड सर्विसेज. वी आर देयर. अल्हम्दुलिल्लाह बेशुमार लोगों को बेशुमार फवायद मिल चुके हैं. आप you know, we are there. I mean, you know, you can check us out anytime. और अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेस एंड सक्सेस, चाहे हमारे इवेंट्स हो या चाहे हमारे रियल एस्टेट बिजनेस हो, वी आर ऑलवेज वेरी सक्सेसफुल अल्हम्दुलिल्लाह जस्ट बिकॉज ऑफ यू गाइज. यू हैव रियली गिवन अस अ बिग सपोर्ट और अल्लाह का बड़ा एहसान है और हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं. इसी तरह से हमारे साथ साथ जुड़े रहिए और इंशाअल्लाह आप देखिएगा कि देखिए वक्त और मार्केट और रियल एस्टेट हो या कोई भी बिजनेस हो, तब्दीलियां आती रहती हैं, लेकिन अच्छी तब्दीली आना एक बड़ी अच्छी बात है. और रियल एस्टेट में आप ग्राफ देखिए पास्ट 3 years और पास्ट 30 years, व्हाट विल यू सी, व्हाट आर यू लुकिंग एट. क्या आपकी तनख्वाहें इतनी ज्यादा बढ़ी है? यस बढ़ी है थोड़ी बहुत, यस. लेकिन रियल एस्टेट मार्केट कहां से कहां पहुंची है. तो अगर आपने आज से 2 साल पहले, 3 साल पहले, 5 साल, 10 साल पहले इन्वेस्टमेंट की होती, आज आप कहां खड़े होते? वहां खड़े होते जहां मेरे बेशुमार क्लाइंट्स खड़े हैं और कहते हैं कि जाफर साहब थैंक यू. नहीं, अल्लाह का शुक्र अदा करें. अल्लाह का बहुत एहसान है. अल्लाह ने हमें एक ऐसा मौका दिया आपकी खिदमत के लिए. तो आप भी हमें कॉल करें अपनी रियल एस्टेट की तमाम तर जरूरियात के लिए. इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने एक्सपीरियंस को निचोड़ के आपके सामने रख देते हैं हम लोग. 416-704-0651. अहमद एंड शैला जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू. अखिल जाफरी का नंबर आपको चाहिए. यंग एनर्जेटिक, वेरी नॉलेजेबल, हाईली एजुकेटेड and very well experienced. 647-208-9724. अतार जाफरी. तो जनाब मत भूलिएगा, हमें याद रखिएगा हमेशा हमें अपनी दुआओं में. और रियल एस्टेट के लिए यही नंबर 416-704-0651. द होल टीम विल बी विद यू. जी जी हमें बिल्कुल जाने का टाइम है. अच्छा, आपको जाना है कि नहीं जाना है आप बताइए मुझे. मैं तो लेकिन जाने से पहले मैं एक खबर शेयर करना चाहती हूँ. देखिए अब आप भी जाना चाह रही खबर जरूरी था अहमद. वो कुछ आज आपने प्रोग्राम काफी कर लिया और अच्छा लगा मुझे. 5 kids died and 4 got injured. कैसे हुए ये, कुछ अंदाजा लगा सकते हैं अहमद? नहीं मुझे अच्छा, मुझे ज्यादा आपसे कुछ पूछना नहीं है क्योंकि when jumping castle blown up in the air.
Oh my God. जंपिंग कैसल, उसमें बच्चे जंप कर रहे हैं, सब कर रहे हैं, एकदम से वो Oof. फटा है या क्या हुआ है गया, तो उसमें 5 बच्चों की डेथ हो गई है और अल्लाह कुछ बच्चे अकबर। जख्मी हो गए। और ये जनाब हुआ कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया में ये हादसा हुआ है। तो मैंने क्यों जाने से पहले इसको शेयर करना जरूरी था जी, बच्चों कि के जस्ट खेल- मेक श्योर करें, और जिनकी डेथ हो गई है उन सब के पेरेंट्स से और हम ऑस्ट्रेलिया से कंडोलेंस करते हैं। बिल्कुल। ताकि इमरान अब्बास की मदर की डेथ हुई है, उनसे भी हम कंडोलेंस करते हैं। 15 दिसंबर को उनकी मदर की डेथ हुई थी और उन्होंने कहा कि अब मेरे पास वो पैर नहीं है, वो उफ। जन्नत नहीं है जिनको मैं चूमता था। और दूसरे एक ख़ास बात ये भी उन्होंने शेयर की कि उनके फादर की 2 साल पहले इसी डेट पे यानी दिसंबर Oh my 15 पे goodness. उनकी डेथ हुई थी और मदर भी उसी डेट पर गई हैं। अल्लाह कंडोलेंस अकबर, टू अल्लाह इमरान अकबर। अब्बास। अच्छा, अब बहुत सारी बातें तो हैं, ढेर लगी हैं। चाय पे आते हैं तो फिर बातें आती चली जाती हैं, कहाँ से आती हैं पता नहीं। तो बहरहाल लेकिन हमें जाना ही पड़ेगा अहमद। बहरहाल ठीक है। मैं फिर आप कहेंगे ना खुदाफिज कर दें, तो मैं खुदाफिज कर देता हूँ इस तरह से कि जनाब इस नोट के साथ कि हैव यू डन योर वर्कआउट, if not so, do so. Why? Because I said so. Yes, keep working out and it works, honestly. And if I can do it, you can do much better. Always say that. और ज़रूर वर्कआउट करें, बहुत ज़रूरी है आपके इम्यून सिस्टम के लिए और स्पेशली इन दिनों में। और तो इसके साथ जनाब रियल एस्टेट के बारे में कोई बात पूछनी है, हमसे मशवरा लेना है खरीदो फरोख्त के सिलसिले में, घर, इन्वेस्टमेंट, कमर्शियल, whatever it is। और तो नंबर आपको याद होना चाहिए 416-704-0651 416-704-0651 for all kind of your real estate needs and services। तो चलते हैं जनाब, अब जाना ही है तो फिर इंशाल्लाह सैटरडे को मत भूलिएगा हमारे शो को ज्वाइन करने के लिए। सैटरडे को सुबह 11 बजे ईस्टर्न टाइम, यानी कनाडा के मुताबिक हम सुबह 11 बजे सैटरडे को आपकी खिदमत में ज़रूर हाजिर होंगे, अच्छी अच्छी बातें लेकर के, नए नए टॉपिक्स लेकर के। आप भी हमें ज़रूर कॉल किया करें, ठीक है ना। ये देखिए ना, कॉलें आती हैं, अच्छा लगता है, दुनिया आपकी बातों से मुस्तफ़ीज़ होती है, आप हमसे जुड़े होते हैं, दुनिया आपको सुन रही होती है। इससे अच्छा मौका आपको बहुत मिलते हैं, लेकिन ये एक हमारी तरफ से एक छोटा सा तोहफा है आपके लिए। हमें ज्वाइन करें, हमारे प्रोग्राम को देखें। हमारा जो है प्रोग्राम का नाम आपको मालूम है, हमारे यूट्यूब चैनल को शो टीम ऑफ 2 को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, टी टॉक को, और उसमें आप मेरे वर्कआउट एक्सरसाइजेज वगैरह भी देखें। अच्छा लगे तो कॉल करें आप, उसमें टिप्स है काफ़ी। और अहमद एंड शाला जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू, 416-704-0651। तो अल्लाह ताला आप लोगों को सेहत, ज़िंदगी, खुशियाँ नसीब फरमाए, आप लोगों की हर तरह की नेक ख्वाहिशात, तमन्नाएं पूरी फरमाए। और याद रखें हमेशा, किसी को भी बदुआ ना दें तो बहुत अच्छा है, और दूसरे के रिस्क में बरकत के लिए नो मैटर व्हाट दुआ करें। आप देखिएगा कि आपके रिस्क में, आपके इनकम में कितनी तरक्की, कितना इजाफा होगा। वॉच इट, ठीक है ना। अल्लाह हाफिज़ नासिर, फी अमान अल्लाह। बिल्कुल अहमद, मुझे भी खुदा हाफिज करना पड़ेगा क्योंकि जाना है। लेकिन जाने से पहले मैं ये बताऊं कि डिज़ाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो 2022 इज़ कमिंग बैक इंशाल्लाह मार्च 19th एंड 20th को मिस्सागा कन्वेंशन सेंटर में। ये डिज़ाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो होने जा रहा है, जो कि लाइफस्टाइल एक्सपो है। आपका कोई भी बिजनेस है, आप उसमें उसकी प्रमोशन, एग्जीबिशन या सेल करना चाहते हैं तो आप उसके लिए कॉल कीजिए 6472732393 पर। हमारी वेबसाइट इवेंट्स बाय टीम ऑफ 2। आपके बिजनेस के प्रमोशन के लिए अहमद इंशाल्लाह जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू, ये इवेंट्स ऑर्गेनाइज करते हैं। उसके बाद ईद फेस्टिवल भी हमारा आ रहा है, उसमें भी आप इसी तरह हिस्सा ले सकते हैं, अपना बिजनेस ला सकते हैं। बस जाने का टाइम हुआ चाहता है, दिल तो कभी भी नहीं चाहता कि हम आपको छोड़कर जाएं, लेकिन हम वापस आएंगे। हम सैटरडे मॉर्निंग गुड मॉर्निंग कहेंगे आपको, ठीक 11 AM ईस्टर्न टाइम। लेकिन जाने से पहले मैं कहूँगी कि हम सबके घरों में अल्लाह पाक हम सब के घरों में सुकून और बरकत अता फरमाए, और हम सबको नागहानी आफत से हमेशा हमेशा बचाए। आमीन सुम्मा आमीन। अपना ख्याल रखिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव थॉट्स को अपनाए रहें और
خوش رہیں اور دوسروں کو خوش رکھیں. احمد اینڈ شہلا جعفری, دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو کی جانب سے اللہ حافظ.